बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, रमज़ान मुबारक से पहले शाबान का वो आखिरी मुबारक और बाबरकत हफ्ते का दिन तशरीफ ला चुका है, जिसका हम सबको बड़ी शिद्दत से इंतजार था। आज शाबान की 30 तारीख आखिरी हफ्ते का दिन है और दोस्तों ये माह शाबान का आखिरी मौका हमारे पास मौजूद है। आज अल्लाह रब्बुल आलमीन की एक ऐसी लाडली तस्बीह का खास वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसे पढ़ने के बाद पूरे साल के दिन फिर जाते हैं, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है। अल्लाह वालों, आज का दिन कबूलियत का दिन है, आज का दिन बड़ी मुराद का दिन है, आज का दिन अल्लाह से खजाने लूटने का दिन है। दोस्तों, आज का दिन बहुत ही कबूलियत की घड़ियां रखता है। आज के दिन रब्बे करीम से मांगी गई हर दुआ कबूल हो जाती है। आज सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने से रिस्क मांगोगे, रिस्क मिलेगा, दौलत मांगोगे, दौलत मिलेगी, कारोबार में तरक्की उरूज के लिए दुनिया की जिस हाजत की नियत करके बैठोगे, दुनिया की हर शय खुद चलकर आपके पास आएगी। सिर्फ आपने माह शाबान के आखिरी हफ्ते के दिन ये वजीफा, ये तस्बीह सिर्फ एक बार पढ़नी है। पूरा दिन पूरी रात मौजूद है, ना कोई वक्त की पाबंदी है, ना कोई जगह की कैद है। पूरा दिन किसी भी वक्त पढ़ लो, पूरी रात में किसी भी वक्त पढ़ लो। सिर्फ यकीन कामिल के साथ ये तस्बीह बताए गए तरीके से पढ़ना बहुत जरूरी है। दोस्तों, शाबान का महीना अपनी रहमतों बरकतों के साथ इख्तिताम पजीर हो रहा है। माह रमजान की आमद है, मांग लो रब्बे करीम से जो मांगना चाहते हो। आज आपकी खाली झोलियों को भर दिया जाएगा। माह रमजान की हर घड़ी हर लम्हा कबूलियत वाला है। इसमें मांगी गई हर दुआ कबूल होती है, कोई दुआ रद्द नहीं होती, बल्कि मांगने वाले को 70 गुना ज्यादा दिया जाता है। एक नेकी का बदला 70 गुना ज्यादा दिया जाता है। अल्लाह वालों, माह रजब बीज बोने का महीना है, माह शाबान उसकी पलाई का महीना है और माह रमजान मुबारक फसल काटने का महीना है। याद रखिएगा, ये महीना जो अजमत और बरकत वाला महीना है, ये हुर्मत के 4 महीनों में से एक महीना है, जिसका जिक्र कुरान मजीद के अंदर है। दोस्तों, आज माह शाबान की 30 तारीख आखिरी हफ्ते के दिन एक तस्बीह अल्लाह वाले फरमाते हैं कि ये एक तस्बीह जिस घर में पढ़ी जाती है, उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। जिस दुकान पर पढ़ी जाती है, उस दुकान पर ग्राहकों का रश लग जाता है। जिस बीमार के लिए पढ़ी जाती है, उसे बीमारी से शिफा हो जाती है। अगर बेटियां अपने रिश्तों के लिए पढ़ती हैं, माकूल रिश्ते खुद चल कर आते हैं। कर्ज से निजात के लिए पढ़ी जाती है, तो करोड़ों का कर्ज है फौरी तौर पर उतरना शुरू हो जाता है। दोस्तों, वो जो पिछले साल 2024 में ना मिल सका, इंशाल्लाह वो आज 2025 में मिलेगा। हर मकसद में कामयाब हो जाओगे इंशाल्लाह। दोस्तों, रमज़ान मुबारक से पहले आपकी हर हाजत, आपके तमाम मामलात में अल्लाह रब्बुल आलमीन आसानियां पैदा फरमाएगा। आपकी जो हाजत है इंशाल्लाह रमज़ान मुबारक में अल्लाह वालों, अगर कोई भी आपके मामलात हैं, कोई भी मकसद है, अगर नौकरी के लिए पढ़ना चाहते हैं तो नौकरी के लिए पढ़ लें। आप लोगों ने बड़ी बड़ी सिफारिशें भी करवा ली, नौकरियां फिर भी नहीं मिल रही। आज इस खास अमल को पढ़िए, इंशाल्लाह अल्लाह पाक आपकी मनचाही आपको नौकरी दिलवा देगा। अगर आप लोग अपने कारोबार के लिए पढ़ना चाहते हैं, वो कारोबार जो चलता हुआ ठप हो चुका है, इस अमल को पढ़ें, इंशाल्लाह ग्राहकों का रश लग जाएगा, अच्छे अच्छे ऑर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे। यकीन करें, अगर मनपसंद शादी के लिए भी पढ़ना चाहते हैं तो ये वजीफा बहुत ही ज्यादा करामद है। वजह यह है कि आज माह शाबान की 30 तारीख और आखिरी हफ्ते का बाबरकत दिन है। अल्लाह वालों, ये हफ्ते का दिन कोई आम हफ्ते का दिन नहीं है। हफ्ते के दिन तो बहुत से आएंगे, लेकिन माह शाबान का आखिरी हफ्ता जो बहुत ज्यादा फजीलत और बरकत वाला है, और ये वक्त बार बार नहीं आएगा। ये आखिरी कबूलियत की घड़ियां हैं, फायदा उठा लो। आज एक तस्बीह पढ़ने वाले पूरे साल के फायदे उठाते हैं, पूरे साल की कामयाबियां उनकी झोली में डाल दी जाती हैं। बस आप लोगों ने आज माह शाबान की 30 तारीख और आखिरी हफ्ते के दिन ये खास अमल, ये खास वजीफा मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। इंशाल्लाह जो बंदा भी इस वजीफे को पढ़ लेगा, अल्लाह पाक उसको कामयाबी अता फरमाएगा। तो दोस्तों, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस खास और बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले जो लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें, ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, ये जरा ध्यान से और बहुत ज्यादा संजीदगी से समझिएगा। वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। लेकिन इससे पहले आज माह शाबान की 30 तारीख और आखिरी हफ्ते के दिन की खुसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है, इंशाल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मालिक व मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे इस बाबरकत महीने का वास्ता, तुझे माह शाबान की 30 तारीख और आखिरी हफ्ते के दिन का वास्ता। ऐ मेरे मौला, हम सब की दिल की तमाम नेक जायज हाजात और ख्वाहिशात को पूरा फरमा दे। जो मेरे मौला बेरोजगार है, हमको अच्छा रोजगार अता फरमा, हलाल रोजगार अता फरमा, ऐसा बाबरकत और ऐसा पाकीज़ा रिज़्क़ अता फरमा जिसको हासिल करने के बाद हम लोग दोबारा कभी गुमराह न हो, हम लोगों से 5 वक्त की नमाजें न छूटे, हम अपने वालिदैन के गुस्ताख न बने। ऐ मेरे मौला, हमारी जुबान को दूसरों को फायदा देने वाली बना दे,
جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں تیرے سامنے ہاتھ پھیلائی بیٹھی ہیں، ان سب کے لیے بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے بہترین رشتے عطا فرما کہ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسے ہی زندگی ان کے شوہر کی بھی گزرے۔ اے میرے مولا، بالخصوص غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی اپنے غیب سے مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی ہر دم خیر فرما۔ اے میرے مولا، ان سب کو اپنی پناہ، اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نیست و نابود فرما۔ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول و منظور فرما لے۔ میں نے جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں وہ بھی عطا فرما۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو، ایک بار کامنٹس میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنا کوئی مقصد بھی لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو اللہ والوں، بالخصوص آپ لوگوں نے کامنٹس میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ آپ لوگوں کے پاس پورا دن، پوری رات موجود ہے، جب آپ کا دل کرے آپ اس عمل کو پڑھیں۔ آپ چاہے صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، حتیٰ کہ رات کے 10، 11، 12 بھی بج جائیں، تب بھی اس عمل کو پڑھنے کی آپ سب کو اجازت ہے۔ آپ سب لوگ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اللہ والوں پڑھنا آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے ساتھ ہے۔ جو طریقہ کار آپ کو بتایا جائے، جو اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں، ان کو ترتیب وائز ہی پڑھا جاتا ہے، اور میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ چھوٹا وظیفہ لے کر آؤں تاکہ آپ وظیفے کو اچھی طرح پڑھ سکیں، کیونکہ جتنا زیادہ خلوص اور توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھا جائے گا، اللہ والوں کامیابیوں کے اتنے زیادہ مواقع بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے ہمارا یہ چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور اس چینل پر آپ کو ایسے طاقتور وظائف ملیں گے انشاءاللہ کہ آپ کی زندگی کو 4 چاند لگ جائیں گے، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ لیکن شرط کیا ہے؟ آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل سے جڑنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بہترین وظائف ملتے رہیں۔ وظائف تو بہت سے لوگ بتا رہے ہیں، لیکن اپنے سینے کا راز کوئی نہیں بتاتا، اسی لیے آج اس ویڈیو کے توسط سے میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، آپ لوگ ہمارے اس چینل سے جڑ جائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ وظائف کتنے زیادہ کارآمد ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں گے، اللہ پاک آپ کے لیے ان سے پہلے آسانی پیدا فرمائے گا۔ اللہ والو، اب آپ لوگوں نے باوضو مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے استغفار کرنا ہے۔ سب سے پہلے استغفار کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کر لیں، کیونکہ جب گناہ کی توبہ ہو جاتی ہے، جب رب کی پکڑ ختم ہو جاتی ہے تو خود بخود اچھے اچھے مواقع ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفار کرنا ہے، اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی روزانہ استغفار کرتے تھے، تو نبی پاک کی سنت کو ہی مد نظر رکھتے ہوئے ہم لوگوں نے بھی استغفار کرنا ہے۔ جو 313 بار استغفار کر لے، یعنی 313 بار استغفر اللہ پڑھ لے، اس کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے، لیکن پڑھنا 3 بار ہے۔ میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ نماز والا درود ابراہیمی ہی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ خاص درود ہے جو سب سے افضل درود ہے، اس درود کا رتبہ بہت زیادہ ہے۔ تو لہٰذا آج ماہ شعبان کی 30 تاریخ اور آخری ہفتے کے دن آپ لوگوں نے یہ خاص درود پاک پڑھنا ہے، جسے درود ابراہیمی کہتے ہیں۔ اگر آپ لوگ 5 نمازوں کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا چاہتے ہیں تو اول آخر ایک بار درود ابراہیمی پڑھیے گا، اور اگر ایک ہی بار کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ 11 بار پڑھ لیں، ورنہ 3، 5 یا 7 بار، مطلب کہ ایک نہیں پڑھیے گا، ایک سے زیادہ بار پڑھیے گا تاکہ آپ کی کامیابیوں کے مواقع زیادہ بڑھ سکیں۔ اللہ والو، آپ نے ایک بار درود ابراہیمی حصول برکت و ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھنا ہے، ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لیں، نئی گاڑی چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، قرض سے نجات، میاں بیوی میں تڑپنے والی محبت، دنیا کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑے سے بڑے مقصد میں کامیابی کے لیے آپ یہ وظیفہ، آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگیے گا، آج رب کریم سے وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، انشاءاللہ آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن میں بدل جائے گی۔ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور آپ لوگوں نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ آپ نے آج پہلے نمبر پر یا فتاح کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ یا فتاح رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے کہ جب کوئی بندہ رب کو رب کے نام یا فتاح سے پکارتا ہے تو وہ ذات جو رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، جو ہر شے پہ قادر ہے، اپنے پیارے حبیب کے وسیلہ جلیلہ سے اس بندے کو مالا مال فرما دیتی ہے۔ جب کوئی بندہ رب کو یا فتاح کہہ کر پکارتا ہے، رب کی ذات اپنے بندے سے اتنا راضی ہوتی ہے کہ وہ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے جو یا فتاح کہہ کر مجھے پکار رہا ہے۔ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں تو رب فرماتا ہے فرشتوں میں راضی ہوں، یہ بندہ جو مانگتا ہے، جتنا مانگتا ہے، اسے غیب سے عطا فرما دو۔
آج آپ نے پہلے نمبر پر یا فتاحو کو کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ اور دھیان سے سمجھیے گا۔ یا فتاحو کو آپ اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے، اور 11 بار پڑھتے ہوئے آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ آپ جتنی زیادہ توجہ اور خلوص نیت کے ساتھ یا فتاحو پڑھیں گے، رب کی ذات اتنی ہی جلد آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائے گی۔ 11 بار یا فتاحو پڑھتے دوران اگر آپ اپنے 11 مقاصد کو ذہن میں رکھ کر بیٹھیں گے تو 11 کے 11 مقاصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ آپ نے یا فتاحو کو 11 بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو اسکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کے ویڈیو کو اسکپ کر کے یا کاٹ کر دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا یا مس ہو گیا تو پھر پورا سال پچھتانا پڑے گا، کیونکہ یہ موقع سال میں ایک بار ملتا ہے۔ یہ ماہ شعبان کی 30 تاریخ اور آخری ہفتے کے دن کا خاص الخاص عمل ہے۔ یا فتاحو 1 بار ہو گیا، یا فتاحو 2 بار ہو گیا، یا فتاحو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ یا فتاحو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار یا فتاحو پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کا وظیفہ ہے۔ اللہ والو، یہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے جب کبھی انسان پر مشکل وقت آتا ہے، جب کبھی انسان پر پریشانی آتی ہے، جب کبھی انسان پر مصیبتیں آتی ہیں، جب کبھی انسان بے بس، لاچار اور مجبور ہوتا ہے تو سمجھ لیں کہ رب کی ذات ناراض ہے۔ جب رب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو مشکل وقت آتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، تو اس لیے جب کبھی آپ پر مشکل وقت آ جائے تو کوشش کریں کہ گھر کے کسی خاموش کونے میں بیٹھ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں، کیونکہ جس کے گناہوں کی توبہ قبول ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے کہ ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا کیا گیا ہو، اور جس کے گناہوں کی پکڑ ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت، کوئی بھی کوشش کر لے، وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا۔ اس لیے آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو پڑھنا ہے، توجہ، دھیان اور خلوص نیت سے پڑھنا ہے۔ آپ اپنے چاہے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اب پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 3 بار ہو گیا۔ اور جب آپ کی زبان سے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ نکل رہا ہو، آپ اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ ہر انسان اپنے گناہوں کو بہتر جانتا ہے، اس لیے آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے تاکہ گناہوں کی بخشش ہو جائے۔ دوستو، جب رب راضی ہوتا ہے تو رب آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے، راستوں کی رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ بندہ جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہے وہ سونا ہو جاتی ہے۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو پڑھنا ہے۔ 11 بار بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد فوری طور پر آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ سورہ کوثر کا وظیفہ ہے۔ سورہ کوثر جسے رزق اور دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے، سورہ کوثر جسے مشکل کشا عمل بھی کہا جاتا ہے، سورہ کوثر جسے پڑھنے والا آج تک کبھی کسی حاجت سے محروم نہیں رہا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی حاجات پوری نہیں ہو رہی، آپ کی خواہشات پوری نہیں ہو رہی، آپ کے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے، تو دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر سورہ کوثر کو صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، 7 بار سورہ کوثر کو پڑھنے سے 7 آسمانوں اور زمینوں کا رزق آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا، وہ جو قصے کہانیوں میں آپ لوگ سنتے آ رہے ہیں، وہ آج اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھتے ہی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو مل جائے گا۔ آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک ھو الابتر 1 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سورہ کوثر کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے، 7 ٹائمز پڑھنا ہے، اور بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو پڑھتے ہی ساتھ ہی یاد رکھیے گا، اگر آپ اپنی دکان کے لیے پڑھ رہے ہیں، جس دکان پر گاہک نہیں آتے یا اچھے آرڈرز نہیں آ رہے، انشاءاللہ بہترین گاہکوں کا رش بھی لگے گا، اچھے آرڈرز بھی ملنا شروع ہو جائیں گے۔ جس کاروبار میں ترقی نہیں ہو رہی، جو کاروبار چلتا ہوا بند ہو چکا ہے، وہ کاروبار انشاءاللہ العزیز پھر دوبارہ عروج پر چلا جائے گا، پھر دوبارہ ترقی ہو جائے گی، کامیابی ملے گی انشاءاللہ۔ اللہ والو، اگر آپ لوگ من پسند نوکری کے لیے بھی اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ اس خاص عمل کو کوشش کریں کہ جیسے ہی آپ سنیں تو اسی وقت کر لیں، تو انشاءاللہ جو بھی آپ کی جائز حاجت ہے وہ رب کے کرم سے اور میرے رب کے فضل سے آپ کو انشاءاللہ مل جائے گی۔ اللہ والو، سورہ کوثر کو پڑھتے ساتھ ہی اب آپ لوگوں نے چوتھے اور آخری نمبر پر کون سا عمل کرنا ہے، ایک بات ذرا پھر دوبارہ سے وظیفے کو دہرا دیتا ہوں، کہیں آپ سے غلطی نہ ہو جائے۔ پہلے نمبر پر آپ لوگوں نے اللہ رب العزت کا بڑا ہی پیارا نام یا فتاحو کو 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار یا فتاحو کو پڑھ لیں، پھر دوسرے نمبر پر آپ لوگوں نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو پڑھنا ہے 11 بار،
और फिर उसके बाद तीसरे नंबर पर आप लोगों ने सूरह कौसर शरीफ को सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ना है। अब आप लोगों को आखिर में जो चौथा अमल करना है, ये अमल भी बहुत ही खास है। ये मेरे रब के बहुत ही खास नाम है। ये 3 नामों का खास वजीफा है, लेकिन आपने बताए गए तरीके और तरतीब से करना है। एक बात ज़हन में रखें कि ये बहुत ही खास और मुस्तनद वजीफा है। ये बहुत ही खास अमल है। जब भी इस अमल को करें तो कोशिश करें कि बावजू मुसल्ले पर बैठकर करें, किबला रुख होकर करें और आप लोग बिल्कुल तन्हाई में करें, यानी कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करे, कोई आपसे बात ना करे। बिल्कुल आंखें बंद करके तवज्जो, ध्यान और खुलूस नीयत के साथ करें। बाज़ औक़ात हम बहुत सारी गलतियां कर जाते हैं। आपकी नजरें इधर उधर चल रही होती हैं, आपके ख्यालात कहीं और होते हैं और आप वजीफा पढ़ रहे होते हैं। अल्लाह वालों, इस तरीके से कुछ भी नहीं मिलेगा। आप लोगों ने पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ इस अमल को करना है। जितनी ज्यादा तवज्जो होगी उतनी ज्यादा कामयाबियों से अल्लाह ताला आपको हमकिनार करेगा। तो लिहाजा तवज्जो, ध्यान और खुलूस नीयत के साथ इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़ें। मेरा रब जो आसमानों को उठाए हुए है, जमीन को बिछाए हुए है, वो आपको जरूर नवाजेगा इंशाल्लाह। बस आपने तवज्जो और ध्यान के साथ अपनी आंखों को बंद करके अपने खास मकसद को जहन में रखकर इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ना है। अब आप लोगों ने आखिर में जो अमल करना है वो या वहाबू या रज़्ज़ाकू या गनिय्यू का वजीफा है। या वहाबू ये मेरे रब की बड़ी ही पाकीज़ा सिफ्त है। या वहाबू का मतलब है बहुत ज्यादा रिस्क देने वाली जात। या रज़्ज़ाकू का मतलब है ए रिस्क देने वाली, और या गनिय्यू का मतलब है ए गनी कर देने वाले। यानी आज आप लोग अल्लाह रब्बुल इज्जत से रिस्के कसीर और रिस्के करीब बहुत ज्यादा मांगेंगे। अल्लाह वालों, जब आप लोगों की पैसों की कमी खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह बाकी तमाम मामलात भी हल हो जाएंगे। लेकिन एक बात ज़हन में रखें, कामयाबी तक पहुंचने के बाद जो कामयाबी का हमारा सफर होता है, जब हम लोग उसके करीब पहुंच जाते हैं हम लोग तकब्बुर करने लगते हैं। यानी कि अगर चंद पैसे हमें ज्यादा मिल जाएं, जैसे कि अगर किसी की 50,000 रुपए तनख्वाह है, एकदम वो 5 लाख या 6 लाख आप लोग कमाना शुरू हो गए, तो हम लोग अकड़ने लग जाते हैं। हम लोग सोचते हैं कि शायद ये हमारी ही वजह से हो रहा है। और ये कुरान पाक की आयत भी है कि जब तुम मुसीबत में फंसते हो तो मेरी तरफ तुम लौटते हो, मुझसे मदद मांगते हो, और जब मैं अता कर देता हूँ तो तुम कहते हो ये तो तुम्हारी ही मेहनत और दानिशमंदी का सबूत था जो तुम उस फंसे हुए काम से निकल आए। अल्लाह वालों, बेशक ऐसे लोग बहुत खसारे में रहते हैं। तो लिहाजा आज आप लोगों ने एक बात को ध्यान में रखना है, तकब्बुर नहीं करना। किसी को मत बताएं कि आपके पास क्या है। कम बोलें, अल्लाह रब्बुल इज्जत आप लोगों को खुद ब खुद नवाजता चला जाएगा। कम बोलेंगे, लोगों को अपनी कामयाबी से जवाब दें, क्योंकि सिक्के ही बजते हैं, नोटों की आवाज नहीं होती। तो लिहाजा कोशिश करें कि अपनी कामयाबी का ढिंढोरा ना पीटें। कामयाबियों को नजर बद हो जाएगी। हासिदीन, नजर बद लगाने वाले बहुत सारे लोग हैं, आपसे उधार मांगने वाले बहुत सारे लोग हैं। फिर आप लोग डिप्रेशन में चले जाएंगे। अपनी मेहनत की कमाई आप लोग उनको दे देंगे और फिर वो आपको तारीख देते रहेंगे कि फलां दिन आना और आकर अपने पैसे ले जाना। फिर आप लोग झूठ बोलेंगे, बहाने बनाएंगे कि मेरी अम्मी की तबीयत खराब है, मेरी बेगम के साथ कुछ मसला हो गया है, मेरी सास की तबीयत खराब है। इस तरीके से फिर झूठ बोलकर पैसे लेने पड़ेंगे। काफी लोग मेरे पास आकर बोलते हैं कि हमने किसी को उधार दिया, किसी की मदद की और मैं मदद करके ही फंस गया। अल्लाह वालों, अगर किसी से उधार लिया करो तो खुदारा वक्त पे लौटा भी दिया करो। किसी के पैसे खाने के बाद सुकून से आप भी नहीं रह सकते। किसी के 10 रुपए खाओगे, अल्लाह पाक तुम्हारे 100 रुपए बर्बाद कर देगा और उसको 10 रुपए की जगह 10,000 से नवाज देगा। वो रब है, वो मुसब्बिबुल असबाब है, वो असबाब पैदा कर देता है। अब आप लोगों ने आखिर में कौन सा अमल करना है, जरा ध्यान से मुलाहिजा करें। या वहाबू या रज़्ज़ाकू या गनिय्यू को मिलाकर पढ़ा तो 1 बार हो गया। या वहाबू या रज़्ज़ाकू या गनिय्यू को मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया। या वहाबू या रज़्ज़ाकू या गनिय्यू को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से आप लोगों ने या वहाबू या रज़्ज़ाकू या गनिय्यू को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा पढ़ना है, 21 टाइम्स पढ़ना है। जब आप लोग इस खास अमल, इस खास वजीफे को 21 मरतबा पढ़ लें, उसके बाद उतना ही दरूद पाक लाजमी पढ़िएगा जितना आपने इस अमल के शुरू में पढ़ा। अल्लाह वालों, कोशिश करें कि 3-3 बार दरूद पाक पढ़ें, 5 बार पढ़ें, 7 बार पढ़ें या 11 बार। कोशिश करें कि अव्वल आखिर उतनी बार ही दरूद पाक को लाजमी पढ़ें और उसके बाद आप लोगों ने दुआ एक अच्छे अंदाज में मांगनी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। दौरान गुफ्तगू गलती कोताही अल्लाह पाक अपनी शान करीमी के सदके मुआफ फरमाए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर, आप सबको खुश और आबाद रखे, हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहे। मिलते हैं इंशाल्लाह एक और वजीफे के साथ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।